قال المؤلف رحمه الله تعالى في باب قول الله تعالى: وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين، وقوله: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم، وقوله: يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين، وقوله: ومن يتوكل على الله فهو حسبه. جزاك الله خير. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد: باب قول الله تعالى: وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. یہ باب بھی قرآن حکیم کی ایک آیت پر قائم ہے، اور ویسے اس کا عنوان ہونا چاہیے باب التوکل، باب التوکل. اور توکل بھی فعل قلبی ہے، یہ قلبی عبادت ہے، اور سابقہ ابواب سے بڑی عمدہ ترتیب بنتی ہے. پیچھے آپ نے دو باب پڑھے ہیں، باب المحبہ اور باب الخوف. محبت یہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور اس کے امر کے امتثال کا نام ہے، اور خوف کی بنا پر بندہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے بچتا ہے اور گریز کرتا ہے. اور ان دونوں چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے اس کی اطاعت کے حصول اور اس کی نافرمانی سے بچنے کے لیے، گناہوں سے اجتناب کے لیے، ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات پر توکل کرنا چاہیے اور اس کی ذات پر بھروسہ کرنا چاہیے. اسی سے ہر قسم کی خیر کا سوال کرنا چاہیے اور ہر قسم کے شر سے اس کی پناہ طلب کرنی چاہیے. تو یوں ایک بڑی عمدہ ترتیب ہمارے سامنے آ رہی ہے کہ محبت کا باب امتثال امر کا مظہر ہے، اور پھر خوف کا باب نافرمانی سے بچاؤ کا مظہر ہے، اور توکل کا باب کہ ان شعبوں میں اور تمام شعبوں میں اللہ تعالیٰ پر توکل قائم کرنا ضروری ہے. اس کے توکل کے بغیر جو ہے وہ کوئی نیکی کی توفیق اور برائی سے بچنے کی توفیق حاصل نہیں ہو سکتی. توکل جو ہے یہ اللہ تعالیٰ پر اعتماد کا نام ہے، اللہ تعالیٰ پر بھروسے کا نام ہے، کہ اللہ رب العزت پر اعتماد کیا جائے ہر مطلوب کو حاصل کرنے کے لیے، اور ہر مکروہ یا شر سے بچنے کے لیے اسی پر اعتماد. اور توکل کی تعریف میں یہ بات ضروری آئے گی کہ بفعل الاسباب، اس کے دیے ہوئے اسباب کو اختیار کر کے، اسباب کو چھوڑ کر نہیں. جو لوگ اسباب کو چھوڑ کر توکل کرنا چاہتے ہیں وہ دین کے فہم سے عاری ہیں. دین کا حقیقی اور صحیح فہم توکل کے تعلق سے اسباب اختیار کرنے کا نام ہے. اللہ تعالیٰ پر بھروسہ اسباب کے بغیر نامکمل ہے، اور اسباب جو ہیں وہ اللہ پر توکل اور بھروسے کے بغیر نامکمل، یعنی دونوں چیزیں آپس میں لازم ملزوم ہیں. اس پر بھروسہ کرنا ہے اسباب کو اختیار کر کے، اور اسباب کو اختیار کرنا ہے اس پر بھروسے کے لیے. نبی علیہ السلام کی زندگی ہمارے لیے اسوہ حسنہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسباب اختیار نہیں کرتے تھے،
کیا آپ میدان جہاد میں لوہے کی ذرا پہن کر نہیں جاتے تھے؟ اپنے سر پہ لوہے کا خود پہن کر نہیں جاتے تھے؟ بلکہ جنگ احد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر دو درع ثابت تھے، کہ آپ دو درع پہن کر گئے تھے، یہ لوہے کی قمیض جس کو پہن کر بندہ دشمن کے وار سے محفوظ رہتا ہے، یہ اسباب اختیار کرنے کا نام. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت مدینہ میں اپنے ساتھ راہ بتانے والا گائیڈ لے کر نہیں گئے تھے جس نے راستے کی نشاندہی کی اور راستے کی رہنمائی کی؟ یہ سب اسباب اختیار کرنے کا نام ہے. اسباب اختیار کر کے اللہ پر توکل کیجیے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سفر پر جاتے زاد راہ ساتھ لے کر نکلتے، یہ نہیں کہ اللہ کے لیے سفر کر رہے ہیں، اللہ پر توکل کرو. امیر عمر کے دور میں یمن سے ایک جماعت آئی حج کے لیے اور یہ طے کر کے آئی کہ یہ سفر اللہ رب العزت کے لیے ہے، یہ کھانا پینا زاد راہ کی ضرورت نہیں، اس پر توکل کریں. آپ نے بلا لیا انہیں، فرمایا کہ لست متوکلین بل انکم متواکلون، تم متوکلین نہیں ہو متواکلین ہو. متوکل توکل کرنے والے اور متواکل تکلف سے اپنے توکل کو ظاہر کرنے والے. تم حقیقی متوکل نہیں ہو بلکہ متواکل ہو، اور تم اس قسم کے تکلف سے اپنے توکل کو ظاہر کر رہے ہیں. تو اسباب کو اختیار کرنا یہ حقیقی توکل ہے. کوئی شخص اگر کہے بھوک لگی ہے میں کھانا کھائے بغیر سیراب ہو جاؤں، اللہ پر توکل کروں، نہیں، کھانا کھا کر توکل کیجیے، پانی پی کر پیاس کو ختم کرنے کے لیے توکل کیجیے. اولاد کی محبت ہے، شادی کر کے اولاد کے حصول پر توکل کیجیے. تو اختیار اسباب یہ توکل کے لیے ضروری. ویسے ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ تعالی اسباب کا محتاج نہیں ہے. آدم علیہ السلام کو بغیر ماں باپ کے پیدا کر دیا، عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کر دیا، وہ اسباب کا محتاج نہیں. لیکن جو قاعدہ عام اس نے ہمیں دیا ہے وہ اس کے بنائے ہوئے اسباب کو اختیار کرنے کا نام توکل. ایک شخص سے آپ نے فرمایا تھا کہ اے عقیل بتوکل، اپنی اونٹنی کا پاؤں باندھو اور پھر توکل کرو. یہ نہیں کہ مسجد میں جا رہا ہوں اور اونٹنی اللہ کے توکل پر چھوڑ دوں، نہیں، وہ بہت دور چلی جائے گی، تم سے گم ہو سکتی، پہلے اس کو باندھو اور باندھ کر اللہ کی ذات پر توکل کرو. تو توکل اختیار اسباب کا نام ہے. تو اس کی جامع تعریف یہی ہوگی کہ ہر خیر چیز کے حصول کے لیے، ہر مکروہ اور شر سے بچاؤ کے لیے متعلقہ اسباب کو اختیار کر کے اللہ تعالیٰ پر توکل کرنا. اور یہ توحید کا اہم ترین شعبہ ہے، اہم ترین شعبہ. توکل کے باب کا توحید سے کیا تعلق ہے؟ اس لیے کہ توکل اللہ یہ توحید کا ایک اہم شعبہ ہے، اور توکل اللہ غیر اللہ یہ شرک اکبر ہے. لہذا شرک کی مذمت کے لیے اور اس توحید کے اہم شعبے کے اثبات کے لیے یہ باب قائم کیا اور کتاب التوحید میں اس کو شامل کیا. توکل کی بھی کئی اقسام ہیں. ایک ہے حقیقی اللہ پر توکل، توکل علی اللہ، جو کہ فرض ہے. بندہ توکل کے فہم کے لیے یہاں سے شروع کرے، یہ پوری کائنات اللہ کی پیدا کر دے، اللہ کی مملوک ہے، اللہ کی مخلوق ہے، اللہ تعالی کی مرزوق ہے، یعنی پوری کائنات کا صلہ اور تعلق اللہ تعالی سے، اللہ تعالی ہی پوری کائنات کا خالق ہے، مالک اور رازق ہے. جب وہی اس دنیا کا خالق ہے، اسباب کا پیدا کرنے والا ہے، تو وہی عطا کرنے والا ہے. لہذا ہر جلب خیر پہ اسی پر توکل ہونا چاہیے. چنانچہ وہ امور جن امور کی عطا پر صرف اللہ ہی قادر ہے، ان امور پر صرف اللہ پر توکل کرنا، یہ نقطہ توحید ہے، اصل توحید ہے. اور جن امور پر اللہ قادر ہے، ان امور پر، ان امور کے حصول کے لیے غیر اللہ پر توکل کرنا شرک اکبر.
اور یہ بات ہمارے معاشرے میں موجود ہے. میرا تعلق صوبہ سندھ سے ہے, پاکستان سے, اور سندھ میں ایسے لا تعداد لوگ آپ کو ملیں گے جن کا تعلق مشائخ سے ہے, جن کو وہ شیخ یا پیر کہتے ہیں, اور ان کا طریقہ کار صرف یہی ہے کہ ان کو سالانہ کوئی نذرانہ پیش کر دیا جائے, بس یہ کافی ہے. اب یہ ہماری پوری جو امور ہیں دنیا کے, آخرت کے, قبر کے, یہ سب کے متولی بن گئے, یہ سب کے کارساز بن گئے. دنیا کی خیر دینے والا کون ہے؟ اللہ رب العزت. کل قبر میں امن دینے والا کون ہے؟ اللہ رب العزت. اور عرصات قیامت بھی امن دینے والا کون ہے؟ اللہ رب العزت. مگر وہ ان تمام امور میں غیر اللہ کو کارساز مانتا ہے, بس اسے نذرانہ پیش کر دیا جائے اور وہ سارے امور کے کارساز ہیں. ان سارے امور پر ان پر توکل قائم ہو جاتا ہے. یہ شرک اکبر ہے, یہ صورت شرک اکبر, یعنی وہ امور, وہ کام جن کاموں کی قدرت صرف اللہ تعالی کو حاصل ہے, صرف اللہ ہی ان پر قادر ہے, ان امور پر غیر اللہ پر توکل شرک اکبر. اولاد دینے والا کون ہے؟ اللہ رب العزت. آپ حصول اولاد کے لیے کسی غیر پر توکل کریں, یہ شرک اکبر ہوگا. الغرض جو بھی امور اور جو بھی کام ہے اللہ تعالی جن پر قادر ہے, روحی رسان وہ ہے, رزق دینے والا وہ ہے, اللہ ہی سے طلب کیے جائے, اسی سے استغاثہ کیا جائے, اسی سے استعانہ کیا جائے, اسی سے دعا کی جائے. ان امور میں غیر اللہ سے دعا, غیر اللہ سے استعانہ اور استغاثہ, ان پر توکل کرنا شرک اکبر اور توحید کے منافی. توکل کی ایک صورت یہ ہے کہ جو لوگ زندہ ہیں ان پر توکل کیا جائے, دنیاوی امور کے حصول کے لیے, دنیاوی امور کے حصول کے لیے ان پر اعتماد کیا جائے, توکل کیا جائے. بس وہ امور اگر تحت القدرہ ہیں, ان کی قدرت کے تحت آتے ہیں, جیسے حاکم وقت ہے, بہت سے وسائل کا وہ مالک ہے, تو اس سے سوال کرنا کسی چیز کا, یا بہت سے کام وہ انجام دیتا ہے, مثلا امن فراہم کرتا ہے, تو فراہمی امن میں اس پر اگر اعتماد ہو اور ساتھ ساتھ عقیدہ یہ ہو کہ توفیق اللہ کی ہوگی, تو ان امور میں جو تحت القدرہ ہیں آپ غیر اللہ پر توکل کر سکتے ہیں, مگر اس عقیدے کے ساتھ, یقین کے ساتھ کہ توفیق من جانب اللہ ہے, اور یہ اللہ کی قدرت کے تابع, اللہ تعالی کی قدرت کے تابع ہے. ان غیر سے ایک توقع قائم ہو سکتی ہے, مگر اللہ رب العزت کی قدرت اور اس کی عطا کے عقیدے کے ساتھ. بہت سے امور ایسے ہیں ان میں آپ لوگوں کو استعمال کرتے ہیں. آپ کی ایک کمپنی ہے اور کسی شخص کو آپ نے مقرر کیا ہے بیع و شراء پر, خرید و فروخت پر. اب وہ خرید و فروخت کے امور انجام دیتا ہے, اسے آپ نے رکھا ہے, ان امور میں اس پر بھروسہ کرنا پڑے گا. لیکن یہ وہ امور ہیں جو تحت القدرہ ہیں اور اس کی استقامت کی توفیق اللہ کی طرف سے, یہ شرک نہیں ہے. لیکن وہ امور جو فوق القدرہ ہیں, جن پر اللہ رب العزت قادر ہے, ان امور کی طلب اور ان امور کی خاطر غیر اللہ پر توکل کرنا شرک اکبر ہے اور توحید کے منافی ہے. اس لیے فرمایا کہ وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ, صرف اللہ ہی پر توکل کرو اگر تم مومن ہو. یہاں دو تاکیدیں استعمال ہوئی, وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا, جملہ سیدھا اس طرح ہوتا ہے فَتَوَكَّلُوا عَلَى اللَّهِ, فَتَوَكَّلُوا عَلَى اللَّهِ. یہ اعلی جار لفظ جلالہ اللہ مجرور ہے اور جار مجرور متعلق ہیں یہ توکلوا کے, تو جو متعلق ہوتا ہے وہ پہلے ہوتا ہے, متعلق بعد میں آتا ہے, لیکن یہاں ترتیب اس کے معکوس ہے. وعد اللہ جار مجرور پہلے ہے اور متعلق بعد میں ہے. اس قسم کے انداز سے عبارت میں حسر پیدا ہوتا ہے, عبارت بند ہو جاتی ہے ایک مفہوم میں. اس کا معنی آپ یہ کریں گے اللہ ہی پر توکل کرو, جیسے سورہ فاتحہ میں ایاک نعبد. اصل ترتیب یوں ہے نعبد ایاک, نعبد کا پہلے فعل, پھر فاعل, پھر مفعول. یا پہلے مفعول ہے اور فعل فاعل بعد میں, یہ ترتیب معکوس کیوں ہے؟
عبارت میں زور حسر اور تاکید پیدا کرنے کے لیے. اب ایاک نعبد کو ترجمہ آپ کیا کرتے کہ تیری ہی عبادت کرتے ہیں تیرے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرتے. یہ ترجمہ درست ہے. ترجمہ ہم نے کہاں سے لیا؟ اس عبارت کے اسلوب سے. عبارت میں مفعول مقدم ہے اور فعل فاعل اس کے بعد آ رہے ہیں. حالانکہ جو سیدھی عبارت ہے اس میں پہلے فعل ہے پھر فاعل ہے پھر مفعول ہے. یہاں پہلے مفعول ہے پھر فعل فاعل ہے. تو اس انداز سے عبارت میں ایک حسر پیدا ہوتا ہے کہ تیری ہی عبادت کرتے. ہی کہاں سے آئے؟ اسی اسلوب حسر سے. اور تیرے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرتے. وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ تجھ ہی سے استعانت کرتے. تیرے علاوہ کسی سے استعانت نہیں کرتے. یہ انداز حسر یہ قسم کی تاکید ہے. اللہ ہی پر توکل کرو, اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی پر توکل نہ کرو. ایک یہ تاکید. دوسرا ان کنتم مؤمن اگر تم مومن ہو. تمہارے ایمان کی بقا, تمہارے ایمان کی سلامتی, تمہارے ایمان کی حفاظت توکل اللہ پر. اور اگر تم نے غیر اللہ پر توکل کیا تو یہ شرک اکبر توحید کے منافی ہے. پھر تم دائرہ توحید سے خارج ہو جاؤ. جی فرمایا کہ انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم آیاته زادتهم ایمانا وعلى ربهم يتوکلون. یہاں بھی انما یہ کلمہ حسر, انما کلمہ حسر. اس کلمے سے بھی عبارت میں حسر اور تاکید پیدا ہوتی ہے کہ مومن تو صرف وہ ہیں, مومن تو صرف وہ ہیں اذا ذکر اللہ جب اللہ کا ذکر کیا جائے ان کے سامنے. وجرت قلوبهم ان کے دل نرم ہو جاتے ہیں, رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. واذا تلیت علیہم آیاته اور جب ان پر اللہ کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں اور قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے. زادتهم ایمانا ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے, ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے. یہ مومن کے ایمان کی شان ہے کہ ان کا ایمان بڑھتا ہی جاتا ہے, بڑھتا ہی جاتا ہے. یہ اہل الرائے کہتے ہیں کہ ایمان بڑھتا نہیں ہے. ایمان ایک بسیط شے ہے, ایک نقطے پر قائم رہتا ہے, نہ کم ہوتا ہے نہ بڑھتا ہے. اور بحمد اللہ محدثین عہد الحدیث کا یقیدہ ہے الایمان یزید بطاعت الرحمن وینقص بطاعت الشیطان. جتنا رحمان کی اطاعت کرو گے اس میں آگے بڑھتے رہو گے اتنا ایمان بڑھے گا, اور جس قدر شیطان کی فرمانبرداری کرو گے اور رحمان کی نافرمانی کرو گے اس قدر ایمان جو ہے وہ گھٹتا جائے گا اور کم ہوتا جائے گا. تو یہاں ایمان کی زیادتی کی دلیل ہمیں مل گئی. ان پر اللہ کی آیتیں پڑھی جائیں تو ان کا ایمان بڑھتا ہے, ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے. اور وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ یہاں بھی وہی انداز حسر, صرف اپنے رب پر توکل کرتے ہیں, اپنے رب پر توکل کرتے ہیں اور کسی پر توکل نہیں کرتے. یہ توحید خالص ان کا تمیز ہے, صرف اللہ پر توکل کرنا, کسی اور پر توکل نہیں کرتے. جی وقوله یا ایها النبی حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین. اے نبی تجھے اللہ کافی ہے, اللہ تعالیٰ تجھے کافی ہے, اور ومن اتبعک من المؤمنین اور جو تیرے فرما بردار مؤمنین ہیں ان کو بھی اللہ ہی کافی ہے, تجھے بھی اور تمام مؤمنین کو اللہ ہی کافی ہے. بڑی ایک بشارت ہے اگر ہم اللہ تعالیٰ کی کفایت میں آ جائیں کہ اللہ ہمارے لیے کافی, اس دائرے کے اندر اپنے آپ کو بند کر لیں توکل اللہ کے ساتھ کہ وہی ہمیں کافی ہے, ہمیں کسی کی ضرورت نہیں, کسی کے سہارے کی ضرورت نہیں اور کسی پر اعتماد کی ضرورت نہیں, اللہ تعالیٰ ہی کافی ہے. تو یہ ایک عظیم و شان بشارت ہے. توکل کا اجر جو بیان ہوا ہے کسی اور عمل کا یہ اجر نہیں. ومن يتوکل على الله فهو حسبه جو اللہ پر توکل کرے گا اللہ اس کے لیے کافی. جو عام عمل ہیں ان کا اجر اور طرح سے آتا ہے. فلاں کام کرو گے جنت مل جائے گی, ٹھیک ہے, فلاں کام کرو گے گناہ معاف کر دوں گا, یہ اجر کی صورت ہے. اللہ پر توکل کرو گے اللہ تمہارے لیے کافی ہو. ابن قیم فرماتے ہیں کہ یہ وہ بشارت ہے کہ اور کوئی بشارت اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا کہ اللہ ہمارے لیے کافی. تو اس توکل ہی کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے کافی ہے, ہمیں کسی کے سہارے کی ضرورت نہیں. وقوله ومن يتوکل على الله فهو حسبه وہی آیت کریم.
جو اللہ پر توکل کرے گا اللہ اس کے لیے کافی ہے. جی. وعن ابن عباس رضی اللہ عنہما قال حسبنا اللہ ونعم الوکیل قالها ابراہیم علیہ السلام حین القی فی النار وقالها محمد صلی اللہ علیہ وسلم حین قالوا له ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ایمانا وقالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل. بارک اللہ فیک. یہ صحیح بخاری میں یہ عبداللہ بن عباس کی تفسیر ان کا قول ہے جس میں توکل کی فضیلت مذکور ہے. ایک ایسا کلمہ جو توکل کا کلمہ ہے جس کلمے میں توکل کا معنی ہے اور توکل پایا جاتا ہے اس کلمے کی ادائیگی کیا اس کا اجر ہے اور اللہ تعالیٰ کس طرح اس پر راضی ہوتا ہے. وہ کلمہ دونوں خلیلوں نے اپنی زندگی میں ادا کیا تھا. خلیل دو ہی ہیں، ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم خلیل اللہ. یہ خلیلین کا یہ کلمہ تھا، خلیلین کا یہ قول تھا جو انہوں نے ادا کیا تھا. ابن عباس فرماتے ہیں کہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، کیا معنی اس کا؟ اللہ ہمارے لیے کافی، ہمیں کافی. ونعم الوکیل، اور وہ سب سے بہترین کارساز، وہی ہمارا کارساز، وہی ہمیں کافی. اس میں توکل کا معنی ہے کہ ایک شخص عقیدتاً اس حقیقت سے جڑ جائے، منسلک ہو جائے کہ اللہ ہی ہمیں کافی ہے. جس کا تقاضا کیا ہے؟ اسی پر ہم توکل کریں گے، بس اور کسی پر نہیں. یہ کلمہ توکل کا کلمہ ہے، عظیم شان کلمہ. فرماتے ہیں کہ قالہ ابراہیم علیہ السلام، یہ کلمہ ابراہیم علیہ السلام نے کہا. کب؟ حین القیا فی النار، جب ان کو آگ میں ڈالا گیا، جب ان کو آگ میں ڈالا گیا اس وقت کہا تھا. اور پھر آگ کیا ہو گئی؟ یا نار کونی بردم و سلام علی ابراہیم، اے آگ ٹھنڈی ہو جا اور سلامتی والی ہو جا ابراہیم پر. توکل کس پر کیا؟ اللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ کار صاحب. بعض رہتا ہے کہ جبریل امین آئے جب وہ ہوا ہی میں تھے اور کہا کہ آپ اشارہ کریں، آپ کی مدد، آپ کی مدد کر دیں، آپ کیا چاہتے ہیں؟ فرمایا کچھ نہیں چاہتے. کیسا توکل؟ اللہ تعالیٰ، عملی توکل، عملی توکل. ابراہیم علیہ السلام کہہ سکتے تھے جبریل سے کہ تم مجھے بچا لو یا اس آگ کو کہیں اور لے جاؤ، وہ اس پر قادر تھے، پوری آگ کو اٹھا کے دور پھینک دیتے، ابراہیم علیہ السلام کو اٹھا کر دور لے جاتے، ان میں یہ طاقت تھی، اللہ تعالیٰ نے یہ طاقت ان کو دے رکھی. مگر ابراہیم علیہ السلام نے جبریل امین سے کوئی ایسا نہ سوال کیا نہ ایسی ان سے توقع قائم کی، بلکہ کیا فرمایا؟ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اللہ کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے، میرے حال کو وہ جانتا ہے، اس سے کوئی چیز مخفی نہیں، وہ میرے لیے کافی. اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ یا نار کونی بردن و سلام علی ابراہیم، اے آگ ٹھنڈی ہو جا اور سلامتی والی ہو جا، اتنی ٹھنڈی نہ ہو جانا کہ تیری ٹھنڈک سے نقصان پہنچے، نہیں ٹھنڈک میں سلامتی ہو، ایک بال بھی نہ جلے. اللہ نے بچا لیا اس کلمے کی برکت سے. یہ توکل کی فضیلت، توکل کا فائدہ، اللہ نے آگ کو ٹھنڈا کر دیا. اور یہی کلمہ وقالہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہی کلمہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا کیا تھا اور کہا تھا، حین قالوا له ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم، کہ لوگ اکٹھے ہو کر آ رہے ہیں آپ پر حملے کے لیے، آپ ڈر جائیں، ڈر جائیں آپ. فزادہم ایمانا، مگر وہ ڈرے نہیں بلکہ ان کے ایمان میں اور اضافہ ہو گیا، ان کا ایمان اور بڑھ گیا، اور انہوں نے وہی کہا جو اللہ کے پیغمبر نے کہا. وقالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اللہ ہمیں کافی ہے اور وہ سب سے بہترین کارساز ہے. یہاں قصہ یہ ہے کہ جب ابو سفیان اور اس کی جو قوم تھی اہل مکہ، مشرکین مکہ، جب جنگ احد میں شکست کھا کے بھاگے، یہ میدان احد کئی بار پلٹا، مسلمانوں کو فتح ہوئی، پھر کفار نے دوبارہ حملہ کیا، مسلمانوں کو عارضی طور پہ تکلیف کا، زخموں کا اور شہادتوں کا سامنا کرنا پڑا، پھر مسلمان دوبارہ پلٹے اور کفار پر حملہ کیا
اور وہ بھاگے میدان چھوڑ کر، بالآخر ان کو شکست خوردہ ہو کر بھاگے. راستے میں ابو سفیان نے دوبارہ فیصلہ کیا کہ ہم نے ان کو کافی زخم پہنچائے ہیں اور کافی ان کی موتیں ہوئی ہیں، تو کیوں نہ ہم دوبارہ پلٹیں، اپنی طاقت کو سمیٹ کر ایک حملہ ان پر اور کریں، ہو سکتا ہے ہم ان کو تباہ کرنے پر کامیاب ہو جائیں. چنانچہ یہ اس نے پروگرام بنا لیا، ارادہ کر لیا اور اپنی جمعیت کو اکٹھا کرنے لگا. اسی وقت ایک قافلہ مدینہ کی سمت میں آ رہا تھا جس نے نبی علیہ السلام کو خبر دے دی. بہر اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تک اطلاع پہنچ گئی کہ کفار کا یہ ارادہ ہے. ابھی تازہ تازہ یہ مارکا ختم ہوا اور 70 شہادتیں، اور زخمی تو سبھی ہوئے تھے، نبی علیہ السلام بھی زخمی ہوئے. تو ان حالات میں دوبارہ لڑائی کے لیے تیار ہونا کار دارد. مگر سبحان اللہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا اور صحابہ انہوں نے کیا فرمایا؟ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، آ جاؤ، اللہ ہمیں کافی ہے اور بہترین کارساز، ہم تیار ہیں، دوبارہ آؤ، سے بارہ آؤ، ہم تیار ہیں، اللہ ہمیں کافی. بس یہ جملہ اللہ رب العزت نے قبول کیا اور ابو سفیان کے ارادے کو تبدیل کر دیا. اس کا ارادہ تبدیل ہو گیا، اس کے دل میں خوف اور ہیبت بیٹھ گئی اور وہ مدینہ آنے کی بجائے مکہ روانہ ہو گیا. یہ کلمہ دو بار پڑھا گیا، ابراہیم علیہ السلام نے پڑھا تو اللہ تعالیٰ نے آگ ٹھنڈی کر دی اور سلامتی عطا فرما دی، اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا تو اللہ تعالیٰ نے دشمنوں کے رخ کو پھیر دیا، اور ایک جو لڑائی کا ایک سبب بن رہا تھا اللہ نے اس کو ٹال دیا اور عافیت جو ہے وہ عطا فرما دی.